پڑھیے صلی اللہ علیہ شفیعنا تیری نگاہ مست مجھے بنا دیا فرش سے لے کے عرش تک سارا جہاں دکھا دیا پڑھیے صلی کوہ طور پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے اس خواہش کا اظہار کیا کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ نہیں فرمایا کہ موسیٰ میں نہیں دکھا سکتا, بلکہ فرمایا لن ترانی موسیٰ تو نہیں دیکھ سکتا. یاد ہے مجھے کو تو سے کہا نہیں آپ کو سب دکھا دیا سلے. دیکھا جو ان کو عطا کے سامنے دستے طلب بڑھا دیا سلے. دیکھا جو ان کو با عطا کے سامنے دستے طلب بڑھا دیا سلے. کیوں نہ دلے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا سلے. محبت سے سلے علیہ